अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में कल हमने पढ़ा था कि कैसे इस्लामी लश्कर मुशरिकीन के नरगे में फंस गया था। मुसलमानों में इंतशार फैल गया था। आखिर में मुसलमान लश्कर साबित बिन पहदा की हौसला अफजा पुकार से पलट आया और होशो हवास उसके वापस आ गए और मजबूत मरकज़ के गिर्द जमा हो गए। अब आगे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द खून रेस मार्का एन उस वक्त जबकि इस्लामी लश्कर नरगे में आकर मुशरिकीन की चक्की के दो पार्टों के दरमियान पिस रहा था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिरदा गिर्द भी खून रेस मार्का आराई जारी थी। हम बता चुके हैं कि मुशरिकीन ने घेराव की कार्रवाई शुरू की तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ महज 9 आदमी थे। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ये कहकर पुकारा कि मेरी तरफ आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ मुशरिकीन ने सुन ली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया, क्योंकि इस वक्त वो मुसलमानों से भी ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब थे। चुनांचे उन्होंने झपट कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दिया और किसी मुसलमान की आमद से पहले पहले अपना पूरा बोझ डाल दिया। इस फौरी हमले के नतीजे में इन मुशरिकीन और वहाँ पर मौजूद 9 सहाबा के दरमियान नहायत सख्त मारका आराई शुरू हो गई, जिसमें मोहब्बत व जहाँ सिपारी और शजाअत व जहाँबाजी के बड़े बड़े नादिर वाक़यात पेश आए। सही मुस्लिम में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि ओहद के रोज़ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 अंसार और 2 कुरैशी सहाबा के साथ अलग थलग रह गए थे। जब हमलावर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल करीब पहुंच गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो इन्हें हमसे दफ़ा करे और इसके लिए जन्नत है, या ये फरमाया कि वो जन्नत में मेरा रफ़ीक होगा। इसके बाद एक अंसारी सहाबी आगे बढ़े और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। इसके बाद फिर मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल करीब आ गए और फिर यही हुआ। इस तरह बारी बारी 7 अंसारी सहाबी शहीद हो गए। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 2 बाक़ियादा साथियों यानी कुरैशियों से फरमाया, हमने अपने साथियों से इंसाफ नहीं किया। इन सातों में से आखिरी सहाबी हज़रत अमारा बिन यजीद बिन अस्किन थे, जो लड़ते रहे यहाँ तक कि ज़ख्मों से चूर होकर गिर पड़े। इब्ने अस्किन के गिरने के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ दोनों कुरैशी सहाबी रह गए थे। चुनांचे सहीन में अबू उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान मरवी है कि जिन अय्याम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मारका आराइयाँ की, इनमें से एक लड़ाई में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तलहा बिन अबैदुल्लाह और साद बिन अबी वक़ास के सिवा कोई न रह गया था। और ये लम्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के लिए नहायत ही नाजुक तरीन लम्हा था, जबकि मुशरिकीन के लिए इंतहाई सुनहरी मौका था। और हकीकत यह है कि मुशरिकीन ने इस मौके से फ़ायदा उठाने में कोई कोताही नहीं की। उन्होंने अपना ताबड़तोड़ हमला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मरकूज़ रखा और चाहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम तमाम कर दें। इसी हमले में उतबा बिन अबी वक़ास ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारा, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहलू के बल गिर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाहिना निचला रबाई दांत टूट गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निचला होंठ ज़ख्मी हो गया। अब्दुल्ला बिन शहाब ज़हरी ने आगे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी ज़ख्मी कर दी। एक और अड़ियल सवार अब्दुल्ला बिन क़मा ने लपक कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर ऐसी सख्त तलवार मारी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 महीने से ज़्यादा अरसे तक इसकी तकलीफ़ महसूस करते रहे। अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोहरी ज़िरह न कट सकी। इसके बाद इसने पहले ही की तरह फिर एक ज़ोरदार तलवार मारी, जो आँख से नीचे की उभरी हुई हड्डी पर लगी और इसकी वजह से 2 कड़ियाँ चेहरे की अंदर धंस गईं। साथ ही उसने कहा, इसे ले, मैं क़ुमा तोड़ने वाले का
بیٹا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے سے خون پونچھتے ہوئے فرمایا اللہ تجھے توڑ ڈالے۔ صحیح بخاری میں مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رباعی دانت توڑ دیا گیا اور سر زخمی کر دیا گیا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے سے خون پوچھتے جا رہے تھے اور کہتے جا رہے تھے وہ قوم کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جس نے اپنے نبی کے چہرے کو زخمی کر دیا اور اس کا دانت توڑ دیا، حالانکہ وہ انہیں اللہ کی طرف دعوت دے رہا تھا۔ اس پر اللہ عز و جل نے یہ آیت نازل فرمائی۔ تیسری سورت کی 128 آیت ہے۔ اس کا مطلب ہے آپ کو کوئی اختیار نہیں، اللہ چاہے تو انہیں توبہ کی توفیق دے اور چاہے تو عذاب دے کہ وہ ظالم ہیں۔ طبرانی کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روز فرمایا اس قوم پر اللہ کا سخت عذاب ہو جس نے اپنے پیغمبر کا چہرہ خون آلود کر دیا۔ پھر تھوڑی دیر رک کر فرمایا اے اللہ میری قوم کو بخش دے، وہ نہیں جانتی۔ صحیح مسلم کی روایت میں بھی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار کہہ رہے تھے اے پروردگار میری قوم کو بخش دے، وہ نہیں جانتی۔ قاضی ایاز کی شفا میں یہ الفاظ ہیں اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے، وہ نہیں جانتی۔ اس میں شبہ نہیں کہ مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تمام کر دینا چاہتے تھے، مگر دونوں قریشی صحابہ یعنی حضرت سعد بن ابی وقاص اور طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے نادر وجود جانبازی اور بے مثال بہادری سے کام لے کر صرف 2 ہوتے ہوئے مشرکین کی کامیابی ناممکن بنا دی۔ یہ دونوں عرب کے ماہر ترین تیر انداز تھے۔ انہوں نے تیر مار کر مشرکین حملہ آوروں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پرے رکھا۔ جہاں تک سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کا تعلق ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ترکش کے سارے تیر ان کے لیے بکھیر دیے اور فرمایا چلاؤ تم پر میرے ماں باپ فدا ہوں۔ ان کی صلاحیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سوا کسی اور کے لیے ماں باپ کے فدا ہونے کی بات نہیں کہی۔ اور جہاں تک حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کا تعلق ہے تو ان کے کارنامے کا اندازہ نسائی کی ایک روایت سے لگایا جا سکتا ہے جس میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مشرکین کے اس وقت کے حملے کا ذکر کیا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصار کی ذرا جتنی نفری کے ہمراہ تشریف فرما تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ مشرکین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو ان سے نپٹے؟ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں۔ اس کے بعد حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے انصار کے آگے بڑھنے اور ایک ایک کر کے شہید ہونے کی وہ تفصیل ذکر کی ہے جسے ہم صحیح مسلم کے حوالے سے بیان کر چکے ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ سب شہید ہو گئے تو حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ آگے بڑھے اور 11 آدمیوں کے برابر تنہا لڑائی کی، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ پر تلوار کی ایک ایسی ضرب لگی جس سے ان کی انگلیاں کٹ گئیں۔ اس پر ان کے منہ سے آواز نکلی سی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم بسم اللہ کہتے تو تمہیں فرشتے اٹھا لیتے اور لوگ دیکھتے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ پھر اللہ نے مشرکین کو پلٹا دیا۔ عقیل میں حاکم کی روایت ہے کہ انہیں احد کے روز 39 یا 35 زخم آئے اور ان کی بچلی اور شہادت کی انگلیاں شل ہو گئیں۔ عقیل میں حاکم کی روایت ہے کہ انہیں احد کے روز 39 یا 35 زخم آئے اور ان کی بچلی اور شہادت کی انگلیاں شہید ہو گئیں۔ امام بخاری نے قیس بن ابی حازم سے روایت کی ہے کہ انہوں نے کہا میں نے حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ دیکھا کہ وہ شل تھا۔ اس احد کے دن انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچا لیا تھا۔ ترمذی کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں اس روز فرمایا جو شخص کسی شہید کو روئے زمین پر چلتا ہوا دیکھنا چاہے وہ طلحہ رضی اللہ عنہ بن عبید اللہ کو دیکھ لے۔ اور ابو داؤد و طیالسی نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ جب جنگ احد کا تذکرہ فرماتے تو کہہ دے کہ یہ جنگ کل کی کل طلحہ رضی اللہ عنہ کے لیے تھی، یعنی اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کا اصل کارنامہ انہی نے انجام دیا تھا۔
حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان کے بارے میں یہ بھی کہا تھا، اے طلحہ بن عبیداللہ، تمہارے لیے جنتیں واجب ہو گئیں اور تم نے اپنے یہاں حورین کا ٹھکانہ بنا لیا۔ اسی نازک ترین لمحے اور مشکل ترین وقت میں اللہ نے غیب سے اپنی مدد نازل فرمائی۔ چنانچہ صحیحین میں حضرت سعد رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو احد کے روز دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 2 آدمی تھے سفید کپڑے پہنے ہوئے۔ یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے انتہائی زوردار لڑائی لڑ رہے تھے۔ میں نے اس سے پہلے اور اس کے بعد ان دونوں کو کبھی نہیں دیکھا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ یہ دونوں حضرت جبرائیل و حضرت میکائیل تھے۔ اب بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔ پلیز سبسکرائب۔ تھینکس ویری مچ۔